اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مولا عباس کی شان میں چند اشعار کی خدمت میں، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ یہ عجب باب حوائج ہے، شفا دیتا ہے، یہ کٹے ہاتھوں سے لوگوں کو دعا دیتا ہے، پیاسے پانی میں یہ آگ لگا دیتا ہے، صبر کی حد کو شجاعت سے ملا دیتا ہے، خواہش جنگ چھپائی ہے وفا پوشی میں، کتنے طوفان عباس کی خاموشی میں، زیب تن ان کی رہائش کی اطاعت کا لباس، بھائی ہو کر بھی غلامی کا رہا ہے احساس، عمر بھر کرتے رہے ماں کے ہر ایک لفظ کا پاس، فخر سے سب کو کراتے تھے تعارف عباس، مالک کعبہ زمزم کو ولی کہتے ہیں، میرے آقا کو حسین بن علی کہتے ہیں، سینکڑوں جس میں ہے لشکر وہ ہے عباس کی ذات، وہ بہادر ہے جو میدان میں دے موت کو مار، کاٹ سکتا نہیں کوئی کبھی عباس کی بات، کون لا سکتا ہے مشکیز میں اب بھر کے فرار، بند دفتر یہ ہوا غیرت نیاز کے بعد، کوئی عباس نہیں حضرت عباس کے بعد، میں ہوں شبیر کا نوکر یہ سکندر کیا ہے، کوہ ایمان میں ہوں یہ سامنے کنکر کیا ہے، پیاس ہے میری سمندر یہ سمندر کیا ہے، خود میں لشکر ہوں میرے سامنے لشکر کیا ہے، ہوں پسر ساقی کوثر کا یہ احساس نہیں، نہر چلو میں نہ لے آؤں تو عباس نہیں۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔